اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں محسن عباس نجفی اس ٹائم حرم مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام میں موجود ہوں۔ سب سے پہلے تمام مومنین سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں، اور آگے شیئر کرنے کے بعد بیل آئیکن پر کلک کریں۔ اس ویڈیو کا آخر تک ضرور دیکھیے گا، کیونکہ آج غدیر کے لیے یہ مولا کا حرم پاک سجایا گیا ہے۔ الحمدللہ کتنا ہی خوبصورت طریقے سے میرے مولا پاک کے حرم کو سجایا گیا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آج ہمارا جو قدیر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کا حرم اقدس، بڑے ہی پیارے خوبصورت۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ جل فرجہم، اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں تاکہ دوسرے مومنین بھی زیارت سے شرف ہو سکے۔ اس نے غدیر مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کا حرم اقدس بہت ہی پیارے طریقے سے میرے مولا پاک کے حرم کو سجایا گیا ہے، خوبصورت انداز سے۔ ہو سکتا ہے کہ آج سے پہلے آپ مومنین نے ایسی ویڈیو کو نہ دیکھا ہو۔ میرے مولا پاک کا حرم اقدس، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ میرے مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کا حرم اقدس بہت ہی اعلیٰ عمدہ اور خوبصورت انداز سے مولا کے حرم پاک کو سجایا گیا ہے۔ الحمدللہ زیارت کریں مومنین۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ الحمد اکمت القم دین اکم اکمم تو علیکم نعمتی و رسیت القم اسلام دینہ۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ رحم اللہ والے، اللہ سلم۔ جشن عید غدیر، سبحان اللہ۔ مولا پاک کا حرم اقدس طریقے سے سجایا گیا ہے، سبحان اللہ۔ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں اور آخر تک دیکھا کریں، ویڈیو کو کمنٹس کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ واجد فرجم، اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں تاکہ دوسرے مومنین بھی مولا کے حرم اقدس